اسسٹنٹ کمشنر اور چیف آفیسر پھالیہ کا شہر کے مختلف بازاروں کا دورہ۔ لاک ڈاؤن اور کورونا ایس او پیز کے خلاف ورزی پر 6 دکانیں سیل کر کے 2 کے خلاف مقدمات درج کر دیے گئے۔ ہمارے نمائندہ محمد شہباز مغل کی رپورٹ کے مطابق حکومت پنجاب کی ہدایات پر اسسٹنٹ کمشنر پھالیہ، ساجد منیر کلیار اور چیف آفیسر میونسپل کمیٹی چوہدری عرفان، احمد گوندل نے پولیس فورس کے ہمراہ شہر کے مختلف بازاروں کا دورہ کرتے ہوئے لاری اڈا اور موبائل مارکیٹ سمیت دیگر بازاروں میں لاک ڈاؤن اور کورونا ایس او پیز کے خلاف ورزی کرنے پر 6 دکانیں سیل کر دیں، جبکہ 2 دکانوں کے خلاف مقدمات درج کروا دیے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر پھالیہ ساجد منیر کلیار نے وارننگ دیتے ہوئے کہا ہے کہ لاک ڈاؤن اور کورونا ایس او پیز کے خلاف ورزی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی، لہٰذا ایک ذمہ دار اور محب وطن پاکستانی ہونے کا ناطے خود بھی حکومتی احکامات کی پابندی کریں اور دوسروں کو بھی اس پر عمل درآمد کر پابند بنائیں۔ رپورٹ محمد شہباز، مغل منڈی، بہاؤدین۔